السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید۔ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں آج کا ریال ریٹ، جو کہ 26 جون 2018 کا ریال ریٹ ہے، جس میں آپ نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا، پاکستان اور انڈیا میں اپنی فیملیز کو بہترین ریال ریٹ سینڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ سے سعودی عرب کے 4 ٹاپ کے 4 بینکس شیئر کروں گا، جو کہ آپ کے ملکوں میں بہترین ریال ریٹ دے رہے ہوں گے۔ دوستو، سب سے پہلے میں شیئر کروں گا نیپال سے، جس میں فوری سب سے زیادہ ریال ریٹ دے رہا ہے، 28.58 ہے، جو کہ فیس 19 ریال ہے۔ تحویل الراجی دوسرے نمبر پہ 28.47 کے ساتھ، فیس ان کی 22 ریال ہے۔ منی گرام تیسرے نمبر پہ 28.43 کے ساتھ، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی فورتھ نمبر پہ 28.42 کے ساتھ، فیس ان کی 20 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی جو ہے وہ فرسٹ نمبر پہ بنگلہ دیش کے لحاظ سے 22.07 کے ساتھ، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ منی گرام دوسرے نمبر پہ 22.04 کے ساتھ، فیس ان کی 15 ریال ہے۔ تحویل الراجی 21.73 کے ساتھ تھرڈ نمبر پہ ہے، فیس ان کی 18 ریال ہے۔ فوری فورتھ نمبر پہ 21.77 کے ساتھ، فیس ان کی 19 ریال ہے۔ سری لنکا کی اگر ہم بات کریں تو فوری سب سے زیادہ ریال ریٹ دے رہا ہے، 41.81 اور فیس ان کی 18 ریال ہے۔ تحویل الراجی دوسرے نمبر پہ 41.71 کے ساتھ، فیس ان کی 20 ریال ہے۔ منی گرام کی اگر ہم بات کریں تو 41.69 ہے، فیس ان کی 20 ریال ہے۔ اے این بی ٹیلی منی فورتھ نمبر پہ ہے اور 41.61 ریال ریٹ دے رہے ہیں، فیس ان کی 24 ریال ہے۔ دوستو، اگر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو فوری سب سے زیادہ ریال ریٹ دے رہے ہیں، جو کہ 31.84 ہے اور کوئی فیس نہیں ہے۔ تحویل الراجی دوسرے نمبر پہ ہے 31.66 کے ساتھ اور کوئی فیس نہیں ہے۔ اے این بی ٹیلی منی تھرڈ نمبر پہ ہے 30.63 کے ساتھ اور کوئی فیس نہیں ہے۔ انجاز فورتھ نمبر پہ ہے 30.09 کے ساتھ اور کوئی فیس نہیں ہے۔ این سی بی کوئک پے کا بھی میں آپ کو ریٹ بتا دیتا ہوں، جو کہ ابھی اس کی تفصیلات کچھ آ رہی ہیں، وہ 29.88 یعنی کہ 29.88 ریال ریٹ دے رہے ہیں اور کوئی فیس نہیں ہے۔ دوستو، یہ جو میں نے آپ سے انفارمیشن شیئر کی ہے یہ بالکل 99% ایگزیکٹلی ہے، انشاءاللہ آپ کو اس سے بہتر ریال ریٹ ہی ملے گا۔ یہاں میں نیشنل بینک آف پاکستان کی بات اس لیے نہیں کر رہا، جو کہ ریاض میں برانچ ہے اولیا اسٹریٹ پہ، کہ ان کا ریال ریٹ ابھی جو میری اطلاعات ہیں اس کے لحاظ سے وہ ان فوری سے کم دے رہے ہیں، لہٰذا میں نے اس میں آپ کو وہ ریکمینڈ نہیں کیا کہ آپ وہاں سے جا کے سینڈ کریں۔ اور اگر ہم انڈیا کی بات کرتے ہیں دوستو، تو ویسٹرن یونین سب سے زیادہ ریال ریٹ دے رہا ہے، جو کہ 18.10 ہے، فیس ان کی 18 ریال ہے۔ انجاز دوسرے نمبر پہ ہے 17.80 کے ساتھ، فیس ان کی 16 ریال ہے۔ تحویل الراجی کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو یہ 17.73 کے ساتھ تھرڈ نمبر پہ ہے، فیس ان کی 12 ریال ہے۔ فوری فورتھ نمبر پہ ہے 17.66 کے ساتھ اور فیس ان کی 19 ریال ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کا ریال ریٹ جو میں نے آپ سے شیئر کیا ہے۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں گے اور اس کو دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ ان کی بھی ہیلپ ہو سکے۔ اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے اور چیک کر لیں کہ بیل بٹن پریس ہے یا نہیں، اگر اس کو آپ پریس نہیں کریں گے تو میری کوئی بھی ویڈیو فوری طور پہ آپ لوگوں کو نہیں مل پائے گی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، خوش رہیں، خوش رکھیں، السلام علیکم۔